arbeiten. درود پڑھنا عظیم عبادت ہے، بآواز بلند صلوات پڑھو. نعرہ تکبیر، علی دے خالق دے نام بہت بلند ہے، بلند آواز نال چاہو. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری والنعرہ حیدری. آوازِ بلند صلوات. کربلا کو عرش کا زینہ بنا دیا. ٹائم دی نزاکت انہوں نے دیا ہے ٹوٹلی 5 یا 10 منٹ نوکری. ایک دو ربائی، ایک قصیدہ، ایک بانتے دعا. میں پیادا کربلا کو عرش کا زینہ بنا دیا. جیسا منا چاہنا زہرہ دلال کدے لجپالن کدے کریم میں مولا حسین کے کربلا کو عرش کا زینہ بنا دیا، جنگل کو مصطفیٰ کا مدینہ بنا دیا. کربلا کو عرش کا زینہ بنا دیا، جنگل کو مصطفیٰ کا مدینہ بنا دیا، اور ہر ذرہ کو نجف کا نگینہ بنا دیا. اے حسین تو نے مرنے کو جینا بنا دیا، اور کنکر کو چھو دیا تو اسے در بنا دیا، آسی جو آیا چل کے تو اسے ہر بنا دیا. یا علی یا علی، تو سنجیو تو علی بچے جی میں. اے پیدا عباس، کردگار وفا ارجمند ہیں، میں نوکران لکھ دفاق. کربلا کو عرش کا زینہ بنا دیا، کربلا کو عرش کا زینہ بنا دیا، اور جنگل کو مصطفیٰ کا مدینہ بنا دیا، ہر ذرہ کو نجف کا نگینہ بنا دیا. اے حسین تو نے مرنے کو جینا بنا دیا، اور کنکر کو چھو دیا تو اسے در بنا دیا، آسی جو آیا چل کے تو اسے ہر بنا دیا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ الذی جل وعلا وبعد فلا یرا وکروا فشاہدا نجوا مالک الملک ودبرہ تدبیرا وسلوا. اشرف الانبیاء و رسول المسدد والمصطفی الامجد والمحمود الاحمد سیدنا و نبینا و شفیع ذنوبنا و طبیب قلوبنا بالقاسم محمد. الذي كان داعيا الى الله باذنه وسراج منيرا. اما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم، يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وَكُنُوا مَعَ الصَّادِقِينَ. چلو میں دریاؤں کے لیے پیاس کھڑا ہے،
चुल्लू में दरिया के लिए प्यास खड़ा है। नियाज हुसैन लफ्ज से तवज्जो करनी। चुल्लू में दरियाओं के लिए प्यास खड़ा है और शब्बीर का मंजूर नजर खास खड़ा है। काले लिबास में ये अलम नहीं लोगों, महदी के इंतजार में अब्बास खड़ा है। याली याली ए हाथ इमाम जमाना दी याली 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 मैं नो करा लख दफा का। चुल्लू में दरियाओं के लिए प्यास खड़ा है और शब्बीर का मंजूर नजर खास खड़ा है। काले लिबास में इंतजार में अब्बास खड़ा है। नारे हैदरी। एक रुबाई इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दी इज्जत सुना रहे मां इजाजत है। बशर के रूप में हक का निशान उतरा है, कोलंबिया की वफा को हुसैन कहते हैं और खुदा की खास अदा को हुसैन कहते हैं। यजीद नाम है दुनिया की कुल निजासत का, तहारतों के खुदा को हुसैन कहते। याली याली तुसा जी उतारे बच्चे जीवन दुरुद पर मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद। मैं नौकरा लग दफा कोलंबिया की वफा को हुसैन कहते हैं और खुदा की खास अदा को हुसैन कहते हैं। यजीद नाम है दुनिया की कुल निजासत का, तहारतों के खुदा को हुसैन कहते हैं। दारैन का सुल्तान हुसैन इब्ने अली है। दारैन का सुल्तान हुसैन इब्ने अली है और मुंह बोलता कुरान हुसैन इब्ने अली है। दारैन का सुल्तान हुसैन इब्ने अली है। जड़े लोग लफ्जा नाल मोहब्बत करें तो मैं पैदा दारैन का सुल्तान हुसैन इब्ने अली है और मुंह बोलता कुरान हुसैन इब्ने अली है। मैं प्यादा माना के मुसलमान की पहचान है कलमा, मगर सोच कलमे की पहचान हुसैन इब्ने अली है। किबला इजाजत है कसीदा सुनावा। खुशकिस्मती दा मयार दसावना चाहना के कायनात दे अंदर इस दुनिया के अंदर लोग किसनों खुशकिस्मत समझीने ते असा किसनों खुशकिस्मत समझीने। इस दुनिया के अंदर जिस बंदे कोल पैसा ज्यादा होवे, जिस कोल गड्डी होवे, जिस कोल बंगला होवे, लोग आदे हां जी बड़ा खुशकिस्मत है। लेकिन एक अहले तशरी नजर एक अहले अहले मार्फत की नजर जेड़े नु खुशकिस्मत आदे तुसा सलवात पढ़ो मैं तुहानू सही वणा। खुश किस्मत है जड़ा बन जावे, खुश किस्मत है जड़ा बन जावे, खुश किस्मत है जड़ा
बन जावे हुबदार अली ने पुत्रांदा रहो याली याली खुश किस्मत है जड़ा बन जावे खुश किस्मत है जड़ा बन जावे हुबदार अली दे पुत्रां दा सानू जान तो प्यारा लगदा है सानू जान तो प्यारा लगदा है जवार अली दे पुत्रां दा खुश किस्मत है जड़ा बन जावे हुबदार अली ने पुत्रां दा दुनिया कायनात दे विच जिक्र हुसैन हो रहा है दुनिया का कोई ऐसा कोना नहीं जिथे मेरे मौला हुसैन का जिक्र ना हो लेकिन इंसान जितना चाहे जितना मैयार बुलंद कर सके मौला हुसैन का जिक्र का असा जिक्र बयान ही नहीं कर सकते मैं दसावना चाहना जो मौला हुसैन का जिक्र बयान किया वे तो महफिल किस तरह की होनी चाहिए मजलिस दा बानी ओ रब होवे अगे सुन दी पाक बतूल होवे होना चाहिए ना ये मैयार याली याली मजलिस दा बानी ओ रब होवे अगे सुन दी पाक बतूल होवे करे मजलिस दा ऐलान अली नाले जाकिर पाक रसूल होवे फिर जाके बयां हो सकदा है फिर जाके बयां हो सकदा है मैयार अली ने पुत्रां दा याली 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 फिर जाके बयां हो सारा दी सलाह वाल पढ़े वा मजलिस दा बानी ओ रब होवे अगे सुन दी पाक बतूल होवे करे मजलिस दा ऐलान अली नाले जाकिर पाक रसूल होवे फिर जाके मैया हो सकदा है मैयार अली ने पुत्रां दा खुश किस्मत है जड़ा याली याली जनाब जबरील सादा दे दरते सजदा करना में ना एक लोग जनाब सलमान को पूछा कि ऐ सलमान ये बंदा कौन है कह लिया दे वयुते मुन तामाला हुबे ही मिस्कीन व यतीमा वासीरा कह लिया दे मैं यतीमा कह लिया दे मैं असीरा कह लिया दे मैं मिस्कीन आए हे कौन हजरत सलमान फारसी उन्हें दे मुखातिब हो क्या दिन हर रोज बदल के शकल अपनी दर जहरा ते आ जांदाए हर रोज बदल के शकल अपनी असले करना चाहंदा है दर असले करना चाहंदा है दीदार अली दे पुत्रां दा मैं नौकर अलग दफा खा जनाब सलमान फारसी उन्हां दे मुखातिब हो के आ दिन हर रोज बदल के शकल अपनी दर जहरा ते आ जांदा है रोटी दा
आंदा है दर असल करना चांदा है दर असल करना चांदा है दीदार अली ने पुत्रांदा संजियो याली याली तू संजियो तुहाडे बच्चे जीवन हुसैन बादशाह अली अली जियो तुहाडे बच्चे जीवन अल्लाहुम्मा सल्ले अला किबला पूरी कायनात च कम अज कम साडे मुल्क दे विच मैं अपनी गल करे सा कि साडे मुल्क दे विच रोज बरोज घोड़ा दियां रेसा भी होनिया रहनिया घोड़े नचाए भी पैने लेकिन किसी नु इतराज नहीं कि घोड़े नचते पैन भजते पैन कोई इतराज नहीं करीदा लेकिन जदा भी मौला हुसैन की छवि बन के हिक जुल जना गली दे विच आंदा है लोग भौंकन लग पैने के घोड़ा गली दे विच क्यों गुजरदा पै मैं प्यादा हया कर हसनैन दी पाक सवारी है कुछ सोच समझ के भौंकया कर हसनैन दी पाक सवारी है कुछ सोच समझ के भौंकया कर जैंदा कलमा पढ़ दे ओ बंदिया कुछ उंदे बारे सोचया कर खुद पाक मोहम्मद बणदारे आए खुद पाक मोहम्मद बणदारे आ रहवार अली दे पुत्रां दा मैं नौकर लग दो नौकर सारा दी सलाह वाल पढ़ने वा हसनैन दी पाक सवारी है कुछ सोच समझ के भौंकया कर जैंदा कलमा पढ़ दे ओ बंदिया कुछ उंदे बारे सोचया कर खुद पाक मोहम्मद बणदारिया खुद पाक मोहम्मद बणदारिया रहवार अली दे पुत्रां दा दरूद बर मोहम्मद दरूद पर मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद बिला इजाजत है कसीदा मखदूमा है कौन है इज्जत सुनाई बन जा ओ नबी है आसरा तुहाडा सोना सुनाया कसीदा कोई नवा कलाम नहीं नबी है आसरा ए कुल जहान दा नबी दा आसरा है मां हुसैन नबी है आसरा ए कुल जहान दा नबी दा आसरा है मां हुसैन दी परदेसानी ते तवज्जो रखनी है नबी है आसरा ए कुल जहान दा नबी दा आसरा है मां हुसैन दी खदीजा आमना ते हवासिया इना दी पेशवा है मां हुसैन दी न
نبی ہے آسرا سامنا چانا مخدوم ہے کون ہے ان حسنے دی ماں کتنی عزت دی مالک ہے کتنی عظمت دی مالک ہے مریم وی جان دی جنوں رب چا ودھاوے مریم وی جان دی جنوں رب چا ودھاوے جبری نہ جاوے خاتون کوئی او جی سین دی کیویں ہم سر بنے جیندے قدم اوتے رکھے حسین سر جیندے قدم اوتے رکھے حسین سر او وارث حیا ہے ماں حسین دی نبی ہے آسرا یا علی یا علی میں نوکراں دل میں بغض زہرا اور عبادتوں پر ناز بھی دل میں بغض زہرا اور عبادتوں پر ناز بھی ہزار سجدوں کو کھا جائے گی ایک شکایت فاطمہ کی نعرہ حیدری سارا دی سلائے وال پڑھ دے ماں مریم بھی جان دی جنوں رب چا ودھاوے جبریل جیندے بوہے تے بن پوچھیاں نہ جاوے خاتون کوئی او جی سین دی کیویں ہم سر بنے جیندے قدم اوتے رکھے حسین سر جیندے قدم اوتے رکھے حسین سر او وارث حیا ہے ماں حسین دی نبی ہے آس مولا قبول کر پاک بی بی دی عظمت کے صلوات یا علی یا علی شاہ است حسین بادشاہ است حسین حضرت معین الدین چشتی اج میری فرمائیں کہ شاہ بھی حسین ہے بادشاہ بھی حسین ہے دین است حسین دین پناہ است حسین دین بھی حسین ہے دین دی پناہ بھی حسین ہے میں دساونا چاہنا جو زہرا دلال اتنی عزت دا مالک ہے اتنی عظمت دا مالک ہے اس دی وجہ کیا ہے شاہ است زہرا دلال اپنی ماں دی وجہ تو حقیقت ہے یا نہیں ہے شاہ است زہرا دلال اپنی ماں دی وجہ تو دین پناہ بے مثال اپنی ماں دی وجہ تو پوچھتا سہی شان میرے جے خاکی بندیاں کولوں حجاب مصطفیٰ حجاز مرتضی حجاب مصطفیٰ حجاز مرتضی نماز انبیاء ہے ماں حسین دی تو سنجیو وسدے رہو مولا قبول میں نو کراں لکھ دفعہ آکھاں یا علی شاہ است زہرا دلال اپنی ماں دی وجہ تو دین پناہ بے مثال اپنی ماں دی وجہ تو پوچھتا سہی شان میرے جے خاکی بندیاں کولوں اعجاز مصطفیٰ اعزاز مرتضیٰ اعزاز مصطفیٰ اعزاز مرتضیٰ نماز انبیاء ہے ماں حسین دی
نبی ہے آسرا اگلا فکرہ اگلا تو کوئی نہیں پچھلا ہے میں نوکرا لگ دبا کا مریم بھی یہ جان دیے جنو رب چا وداوے جبریل جیندے بوہے تے بن پوچھیاں نہ جاوے خاتون کوئی او جی سین دی کیویں ہم سر بنے جیندے قدم اتے رکھے حسین سر او وارے سے حیا ہے ماں حسین دی نبی ہے آسرا باواز بلند صلوات بس قبلہ عزت جو بڑی تھی تو مصیبت بھی بڑی تھی پون سونے پہ وستے ہیں عزت جو بڑی تھی تو مصیبت بھی بڑی تھی آباد کس طرح یہ سہن فاطمی ہوا اور کس کی نظر لگی کہ یہ گھر ماتمی ہوا پیدا تاریخ کہہ رہی ہے محرم کے چاند میں سادانیوں کے بخت اچانک الٹ گئے اتنی غریب ہو گئی زہرا کی لاڈلی زینب کو ایک لباس میں دو سال کٹ گئے سیدہ دے میں کون آدائے تیری قید رہائے ادھی رات دوے لائے اس کمینے نے میرے مام نو دربار اچ بلائے میرے مام نو دربار اچ بلا گیا دس جا سید رو دے رت ود گئی روکیا دے میں کون دے تیری قید رہائے تے میرا سارا وقت لٹا کے وہ تیرے شہر دے وچ رہا رات رو دا وہ میں میت مشیر دا وہ تیرے شہر دے وچ ریاں رات روندا وہ میں میت مشیر دا چاہ کے رو رو کے بیٹھا دے میں کو نہیں بلدا دے اے وہ ہس دے ہن وہ جدا بیڑ والا دفنا کے روجو پیے ایک مہین سنائی ونیا وہ لتھے توک بیمار دی گردن دا تے پورے ایک سال دے بعد وہ مر مر وحشت وچوں تے پیوں تے پتار آزادے وہ مر مر کے قید دی وحشت وچوں تے پیوں تے پتار آزادے تے پیے دید سجاد دی پھپیاں تے وہ جیڑی گن دی ہائی میں دے زخمہ دیتا داد میں نو کرا لگ دبا کھا لتے توک بیمار دی گردن دا تے پورے ایک سال دے بعدے مر مر کے قید دی وحشت وچوں تے پیوں پتار آزاد ہویا کیا ہے وہ پیے دید سجاد دی پھپیاں
معصوم یا دے رو رو کے بیٹا دے میں کو نہیں دس دی جیڑی گن دی آئی میں دے زخما دیتا کرسی دا نام ہے مٹی تے طرف دا بے میں مظلوم میں ماما دے کمینا شرم نہیں آدھی ہے وہ دربارے جتے میری بین کھلوتی رہیے اے وہ دربارے جتے میری پھوپیاں ماوا کھلوتیاں رہی ہیں کیویں کرسیاں تے باوا اے کمینا دے سجاد میں تری قید رہا کرنا وطن تے والون ایک تا مینو بابے دے بے گناہ خون دی معافی دے جڑی لٹ کربلا دی موجود ہے او دے نا جڑی موجود نہیں اون دی قیمت پا قیمت دا نام ہے مٹی دے تڑپ دا پے میں مظلوم امام رو کے آدے بے وارث سمیج کے لٹی آئی تے سہرا وچ بال ڈرے نی اساں اجڑ گئے تو عید کیتی خیام تمام جلائنی میں نے ماں رو رو کے آدھے او خون آلودا ہے وہ دور کن گئے تے جڑے نام معصوم ہنڈائے نی میں کمبر کے دے میڈیاں پھوپیاں دے جڑے نیزیاں نال لائنی لعنت الله عليه.